अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कासम अली शाह फाउंडेशन के हेल्थ सेगमेंट में मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर AR माडा। नाजरीन, आज हम बात करने जा रहे हैं लोअर बैक पेन। बहुत सारे लोग जो है ना वो लोअर बैक पेन का शिकार हो जाते हैं, जिनका पोस्चर ठीक नहीं होता या जो अपनी हेल्थ कॉन्शियस नहीं रहते या अपनी जो सेडेंट्री लाइफस्टाइल को फॉलो करते हैं या उससे बाहर नहीं निकल पाते, तो वो लोअर बैक पेन का शिकार हो जाते हैं। तो इस मौजू पे बात करने के लिए हमारे साथ तशरीफ़ हैं डॉक्टर फैज़ान, जो कि क्लिनिकल इंस्ट्रक्टर हैं सुपीरियर यूनिवर्सिटी में, और इसके साथ साथ UK से सर्टिफाइड मस्कुलोस्केलेटल पे एक्सपर्टीज़ रखते हैं, और उसके साथ साथ HCPC के मेंबर भी हैं। तो आइए वेलकम करते हैं डॉक्टर फैज़ान साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, थैंक। आज सर ये बताइएगा कि लोअर बैक पेन जो है वो किन किन वजूहात से हो सकता है? अच्छा जी, जिस टॉपिक के लिए आपने मुझे बुलाया है वो बहुत एक कॉमन टॉपिक है हमारी पॉपुलेशन का, और बहुत एक कॉमन इशू है, और इस पर बहुत सी रिसर्चेस अभी चल रही हैं, और उनके एक आइडिया के मुताबिक 40 to 50% जो हमारी पॉपुलेशन है वो लो बैक पेन का शिकार है। जहाँ तक आपने बात की इसकी वजूहत, इसमें जो कॉमन है वो एक तो हमारी लंबर आ जाती है। आपने अक्सर सुना होगा L4 L5, या आपने शैटिका सुना होगा जिसमें हमारी शैटिक नर्व दब जाती है L4 L5 या L5S1 से। इसके अलावा इसमें और जो रीज़न बन सकती हैं वो आपका पोस्चर बन सकता है। आपका पोस्चर ठीक नहीं था तो आपकी लंबर पेन स्टार्ट होगी, आपके हिप में कोई इशू था उसके बाद से लंबर पेन स्टार्ट होगी। और इसमें जो नोट करने वाली चीज़ है जो बहुत ज़रूरी है, इसका डायग्नोसिस इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आपके लो बैक में पेन ज़रूर आ रही है, क्या वाकई वो लंबर या हिप में कोई इशू है उसकी वजह से आ रही है। डॉक्टर साहब, इसको हम कैसे डिफरेंशिएट कैसे करेंगे लोअर बैक पेन को? अच्छा, इसमें लोअर बैक पेन की कुछ टाइप्स हैं। उससे पहले एक जो चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये है, डायग्नोसिस इसलिए ज़रूरी है कि क्या ये किसी सिस्टमेटिक या ऑर्गेनिक इशू की वजह से तो नहीं ये पेन आ रही, ये स्पेसिफिक लंबर की मस्कुलर पेन ही है। जहाँ तक बात है लो बैक पेन की, इसकी हम मेनली इसको दो टाइप्स में डिवाइड करते हैं। एक आपकी मैकेनिकल आ जाती है, एक आपकी नॉन मैकेनिकल आ जाती है। लोगों की आसानी के लिए मैकेनिकल वो है कि आपको रीज़न पता है, जैसे कि अक्सर लोग शिकायत करते हैं कि हमने कल वज़न उठाया, हमें लगता है जी हमने गलत एंगल में उठा लिया, हमें पेन स्टार्ट होगी। ये कुछ लोग ऐसे हैं वो कहते हैं जी हमारा काम ऐसा है कि हमने कंटिन्यूस चलना है। अच्छा डॉक्टर साहब, जो पेशेंट मतलब वो लोग जो जिनका कंटिन्यूस पोस्चर वो एक लॉन्ग टर्म के लिए वो खड़े रहते हैं, या वो सिटिंग पोस्चर है, जो ऑफिस में वर्क कर रहे हैं, तो उनको किस किस्म का पोस्टर रखना चाहिए या वो उससे कैसे वो बच सकते हैं? अच्छा, जो आपने पोस्चर से रिलेटेड बात की है तो उसमें एक मेन चीज़ ये है कि रिसर्च हमें ये कहती है कि किसी भी तरह का कंटिन्यूस पोस्चर जो है वो आपकी बॉडी के लिए ठीक नहीं है। ठीक है। बेशक वो जिस तरह हमारे पास बैंकर्स आते हैं बहुत ज़्यादा, आप नोट करते हैं उनका कंटिन्यूस बैठ के करने वाला काम है। नॉर्मली ट्रक ड्राइवर्स, बस ड्राइवर्स बहुत ज़्यादा आते हैं, उनका वो 7 से 8 घंटे एक ही पोस्चर उनका रहना है, उन्होंने ड्राइविंग करनी है तो करते ही रहना है। तो जो भी कंटिन्यूस पोस्चर है उसको आप ब्रेक करें, 1 से 2 घंटे बाद अपनी पोजीशन चेंज करें। अगर आप बैठे थे आप खड़े हो जाएं। मैं जो नॉर्मल लोगों को सजेस्ट करता हूँ, जो मेरी रिसर्च भी कहती है, अगर आपकी सिटिंग जॉब है आप अपने फ़ोन पे रिमाइंडर लगाएं 1 से 2 घंटे बाद का। वो भी नहीं आपने लगाना, जो आपका कंप्यूटर है उसके साथ एक पिक्चर लगा लें एक्सरसाइज की, और साथ एक अलार्म लगा लें कि हर 1 से 2 घंटे बाद मेरे अपनी नेक को मूव करना है। बैठने के केस में मैं बात कर रहा हूँ, पोस्चर चेंज करना है, मैंने थोड़ी सी वॉक कर लेनी है। हर 1 से 2 घंटे बाद अगर आप अपना पोस्चर चेंज करते हैं तो वो आपके लिए अच्छा है, आप उसको प्रिवेंट कर सकते हैं। क्योंकि आपको नहीं पता एज अ पेशेंट कि जब आप एक कंटिन्यूस पोस्चर में रह रहे हैं आप पे कौन कौन से मसल यूज़ हो रहे हैं, कौन कौन से मसल हैं जिनको ओवर यूज़ हो रहा है, कौन कौन से मसल हैं वो डैमेज की तरफ जा रहे हैं। तो इसलिए आपका कंटिन्यूस पोस्चर किसी भी तरह का हो वो आपको पेन की तरफ लेके जा सकता है। ठीक है, जैसे कि डॉक्टर साहब हम बात करें लोअर बैक पेन की, तो सिटिंग जो है वो पोस्चर कितना लोअर बैक पेन के लिए मुफीद है, मतलब किस किस्म का सिटिंग पोस्चर होना चाहिए? अच्छा, इसमें एक चीज़ आपने ये याद रखनी है कि जो पोस्चर जो है ना वो किसी भी तरह के लोगों का सेम नहीं हो सकता। एक स्टैंडर्ड पोस्चर ज़रूर होता है लेकिन हर बंदे का एक नॉर्मल रहता है। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि कुछ चेयर्स वो हैं जिसमें आर्म रेस्ट नहीं है, कुछ चेयर्स वो हैं जिसमें आर्म रेस्ट मौजूद है। आपकी कोशिश ये होनी चाहिए कि आप जब बैठें तो आप अपराइट रहें जितना आप स्ट्रेट हो सकते हैं, ताकि आपके जो लोअर बैक के मसल्स हैं, ये जो आपके अपर बैक के मसल्स हैं, उस पर मिनिमम लोड आए, मैक्सिमम प्रेशर उस पर नहीं होना चाहिए। तो डॉक्टर साहब इससे हम कैसे बच सकते हैं, या ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल क्या होना चाहिए? बीइंग अ फिजियोथेरेपिस्ट आप क्या रिकमेंड करते हैं? अच्छा, इसमें सबसे पहले जो मेन चीज़ है ना, जो मैं आपको एक पॉइंट बिल्कुल बताना जिससे हमने पहले भी डिस्कस किए, कि आप जब लोअर बैक पेन के साथ आ गए हैं, एक फिजियोथेरेपिस्ट का पहला काम ये है, ये मेक श्योर कर ले कि क्या ये वाकई लो बैक पेन है या नहीं। ठीक है। बहुत से ऐसे केसेस हैं कि वो लो बैक पेन तो थी
لیکن اس کی ریزنس کچھ اور تھیں. ایک میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں. ایک ہم ورڈ اکثر یوز کرتے ہیں ریڈ فلیگ سائنس. ٹھیک ہے. ریڈ فلیگ سائنس وہ ہوتے ہیں جن کو کنٹینیوس ایمرجنسی اٹینڈنس کی ضرورت ہوتی ہے. جیسے کہ لو بیک پین کا ایک بڑا کامن ریڈ فلیگ ہے کہ یورینری انکونٹیننس, کہ جو آپ کا جو پیشاب ہے اس پہ آپ کو کنٹرول نہیں ہے, یورینری انکونٹیننس. تو وہ کارڈائک وانا سنڈروم ہوتا ہے, جو آپ جو میڈیکل کے لوگ ہیں اس کو سمجھ رہے ہوں گے. تو پہلی چیز تو یہ میک شور کرنا ضروری ہے کہ یہ لو بیک پین ہی اور مسکولر یا کوئی اور سسٹمیٹک ایشو اس پہ نہ ہو. جہاں پہ آپ نے بات کی ہے ٹریٹمنٹ کی, تو اس پہ جو مین چیز جو ذہن میں رکھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تو اس کی ایک اسیسمنٹ ہو کہ جو اس کو لو بیک پین ہے اس کے جو بیک کے مسلس ہیں اس کی کیا اسٹرینتھنگ ہے, کتنی اسٹرینتھنگ میں ہے, کتنی ویکنیس ہے. اس کے ساتھ ساتھ جب آپ کو لو بیک پین ہو گئی ہے, ایک بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں کہ جو آپ کو L1 2 3 4 5 جس کو ہم لمبر کہتے ہیں, اس کا جو کرو ہے, جو ایک نیچرل کرو ہونا چاہیے, وہ موجود ہے یا نہیں. اس نے آپ کی بیک اپ کرویچر یا پوسچر خراب تو نہیں کر دیا. تو ہوتا ہے کہ نارملی اس کے ساتھ ایک ملٹیپل آپ سمجھ لیں کہ اس میں ڈسپلنری اپروچ یوز ہوتی ہے. اس میں ایکسرسائز بھی آ جاتی ہیں, اس میں ہم ان کو پوسچرل گائیڈنس بھی دیتے ہیں. اور ایک ہم ورڈ بولتے ہیں ارگونومکس. ارگونومکس یہ ہوتا ہے کہ جہاں پہ آپ کام کر رہے ہیں, جو آپ کا انوائرمنٹ ہے. جیسے کہ ریسنٹلی آپ ایک چیز بہت نوٹ کر رہے ہوں گے, پچھلے 2-3 سالوں سے جب سے کووڈ ہے تو بہت سے لوگوں نے ریموٹلی کام کرنا شروع کر دیا, ورک فرام ہوم شروع کر دیا. تو جب ہم ورک فرام ہوم کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں جو کمفرٹیبل انوائرمنٹ لگ رہا ہوتا ہے ہم اس میں کام کر رہے ہوتے ہیں. اب ایک بندہ ہے اس کی آفس, اس نے لیپ ٹاپ یوز کرنا ہے, تو اگر وہ لیٹ کے کر رہا ہے اس میں کمفرٹیبل ہے وہ کرے گا. تو آپ کی ہر طرح کی اسیسمنٹ ضروری ہے کہ آپ کا پوسچر پہ اس نے کیا افیکٹ کیا. دوسرا, آپ کے کون کون سے مسلس ویک ہیں, تو اس میں پھر بہت سی آپشنز ہمارے پاس آ جاتی ہیں. سب سے پہلے تو مسل اسٹرینتھنگ آ جاتی ہے کہ جو سے مسلس ویک ہیں اس کی ہم اسٹرینتھنگ کرتے ہیں, جو آپ کے لو بیک پین کی طرف لے کے جا رہے ہیں. پھر ہماری جو اسپائن ہے اس کی موبلائزیشن آ جاتی ہے, اس کی مینیپولیشن آ جاتی ہے, جو آپ نے کائرو آج کل بہت کامن دیکھ رہے ہوں گے. تو اس سے کمپلیٹ ایک ہول پیکیج ہے جو آپ نے اس پیشنٹ پہ اپلائی کرنا ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب, سیکنڈری ریزنز بھی ہو سکتی ہیں لوور بیک پین کی. اگر بات کریں وہ پیشنٹ جن کو نی ارتھرائٹس ہے یا ان کو اینکل جوائنٹ کے کوئی مسئلے مسائل ہیں, تو وہ اپنے پوسچر کو کمپرومائز کر دیتے ہیں, تو کیا اس سے بھی لیڈ کرتی ہے لوور بیک پین؟ یہ آپ نے بہت اچھا کویسچن کی ہے, اور مزے کی میں آپ کو بات بتاتا ہوں, آپ ول بی سرپرائز ٹو نو کہ جو لو بیک پین پیشنٹ میں دیکھی گئی ہے, کیونکہ میرا جو ایکسپوجر یو کے میں رہا ہے, اس کی جو ریسرچز ہمیں بتاتی ہیں سیکنڈری ریزنس بیسکلی مین ریزنس بنتی ہے لو بیک پین کے لیے. جیسے کہ میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں, ایک فیمیل ہے, شی از 50 اور اس کو اوسٹیو ارتھرائٹس ہے. تو وہ کیا کرتی ہے, چونکہ اس کو نی میں پین ہے, اس کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے وہ اپنے واکنگ پیٹرن کو چینج کر لیتی ہے. جیسے کہ اس نی میں درد ہے, ٹھیک ہے, تو کوشش کرتی ہے اس پہ وزن کم ڈلے, لیفٹ آنکھ پہ وزن زیادہ ڈلے اور ذرا جھک کے چل لے. اس سے کیا ہوتا ہے, اس کا اسٹریٹ امپیکٹ آتا ہے آپ کے لوور بیک پہ. اسی طرح آپ نے اینکل کی بات کی ہے, جو فیمیل جو ہیں ہماری ہائی ہیلس پہ کیا ہو رہا ہے کہ آپ کا پراپر ویٹ نہیں آ رہا باڈی پہ, جو نارمل ویٹ آنا چاہیے, ٹوسٹنگ آ رہی ہے بہت زیادہ. تو سیکنڈری ریزنس بہت زیادہ ہیں, اور آئی تھنک میرے مطابق جو میرا ایکسپیرینس مجھے کہتا ہے, جو نارملی ریسرچ میں دیکھا بھی ہے, سیکنڈری ریزنس میجر ایک ریزن ہے لو بیک پین کے پیچھے, کہ آپ اپنے پرائمری جو آپ پرائمری ایشو یہ ہے نا, جو آپ کو جو اسٹارٹ ہوا اس کو آپ نے ٹریٹ نہیں کیا تو آپ سیکنڈری ایشوز بھی اسٹارٹ ہو گئے. تو پرائمری ایشو آپ کو نہیں اسٹارٹ ہوا, اس کو آپ نے اگنور کیا, اس نے آپ کی ہپ بھی انوالو کر دی, اس نے آپ کی لوور بیک بھی انوالو کر دی. تو اس لیے جب آپ کو کوئی ایشو ہوتا ہے اس کی اسیسمنٹ لازمی کروائیں, اور جو بھی اس کے جو پاسبل جو ہم ٹریٹمنٹ آپشنز آپ کے پاس ہیں اس کی طرف جانا چاہیے. تو سیکنڈری ریزنس کا ایک بہت میجر امپیکٹ ہے لو بیک پین پہ. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایسے بھی پیشنٹ ہیں جو کمپلین کر رہے ہوتے ہیں, جن کا وزن زیادہ ہوتا ہے, جو اوبیس ہوتے ہیں, تو وہ بھی لوور بیک پین کا شکار ہو سکتے ہیں؟ بالکل ٹھیک فرمایا آپ نے, اور اسپیشلی ان دا کیس آف جو پیشنٹ جو اوبیس ہیں, ان کو ہم ریلیٹ کر دیتے ہیں سیڈنٹری لائف اسٹائل کے ساتھ. سیڈنٹری لائف اسٹائل یہ ہے کہ آپ کی فزیکل ایکٹیویٹی بہت کم ہے, آپ کا چلنا پھرنا بہت کم ہے, تو ان کو ہم ریلیٹ کر دیتے ہیں ان کے ساتھ جو اوبیس ہیں. جو سیڈنٹری لائف اسٹائل والے لوگ ہیں ان کے معاملات اس طرح سے ہیں کہ وہ چونکہ ان کی فزیکل ایکٹیویٹی بہت کم ہے, مسلس یوز نہیں ہو رہے, تو وہ ویکنیس کی طرف جانا شروع کر دیے. ایز فار ایز اگر آپ ایکٹیو ہیں, آپ کے مسلس یوز ہو رہے ہیں, آپ ان کے ساتھ ان کی اسٹرینتھنگ بھی ہو رہی ہے. اور اسپیشلی ان کیس آف اوبیس پیشنٹ جو آپ نے بات کی ہے, تو جو ہمارے جو اسپائن ہے, جو ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے, اس میں 3 طرح کے نارمل کروز ہوتے ہیں. کرو یعنی کہ ایک بار سے ہوتا ہے, ایک آپ کی نیک پہ, ایک آپ کی مڈ بیک پہ, ایک آپ کی لوور بیک پہ. جو آپ نے اوبیس کی بات کی ہے, اس میں ایک مین چیز یاد رکھنے والی وہ یہ ہے کہ اس کا ڈائریکٹ امپیکٹ آتا ہے آپ کی لمبر اسپائن پہ. لمبر اسپائن پہ امپیکٹ آتا ہے, اور اوبیس پیشنٹ میں ایک اور بڑا کامن ایشو ہوتا ہے, ان کے جو ایبڈومینل مسلز ہوتے ہیں وہ ویک ہونا شروع ہو جاتے ہیں. جب وہ ویک ہونا شروع ہو جاتے ہیں, جو ایکسٹرا سپورٹ ہمارے کور کو ملی ہوتی ہے, یعنی لوور بیک کو, وہ چلی جاتی ہے, اور وہ ان کی ایک
جو 20 لوگ ہیں ان کا بھی کائنڈ آف زیادہ تر لوگوں کا سیڈنٹری لائف اسٹائل ہوتا ہے, تو چونکہ سیڈنٹری لائف اسٹائل جو ہے ان کی ایکٹیویٹی بہت کم ہو جاتی ہے, دیٹ لیڈس ٹو لو بیک پین, مینی ادر ایشوز. سر بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا اور اس اہم موضوع پہ بات کے لیے آپ آئے. جی ناظرین, آج کا جو سیگمنٹ اپنے اختتام کو پہنچا, اپنے میزبان ڈاکٹر اے آر ماڈا کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.